Good morning everyone. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Shama Praveen. I'm your Urdu teacher. Today I'm going to teach the fourth chapter खुदा की मदद और हिकमत। मैं आप लोग की उर्दू टीचर हूँ और मैं आप लोग को चैप्टर नंबर 4 पढ़ाने वाली हूँ जो अल्लाह ताला के मदद और हिकमत के बारे में है। जैसा कि आप लोग को पता ही है मैंने इससे पहले आप लोग को 3 चैप्टर पढ़ा दिए हैं। तीनों चैप्टर में मैंने आप लोग को अच्छे सीख बताए हैं, अच्छे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए सारे कुछ बताए हैं। तो मैं आप लोग को चैप्टर 4 पढ़ाने वाली हूँ जिसको आप लोग अच्छे से सुनिएगा और ध्यान रखिएगा कि इसमें क्या मैं आप लोग को सीख दे रही हूँ, क्या सबक दे रही हूँ। और जैसा कि आप लोग को पता ही है कि कोरोना वायरस चल रहा है तो आप लोग हमेशा अपने हाथ को हैंड वॉश करते रहिएगा और फेस को कवर कर कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। ये आप लोग का चैप्टर 4 है, खुदा की मदद और हिकमत, यानी कि अल्लाह ताला का मदद और उनका जो हिकमत है, जो रहम है वो। तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं। हम सब जानते हैं कि खुदा की मर्ज़ी के बगैर कुछ नहीं होता। ये हम लोग को पहले से ही पता है कि अल्लाह ताला की मर्ज़ी के बिना कुछ भी नहीं होता। हमें मेहनत करनी चाहिए और खुदा से भलाई की उम्मीद रखनी चाहिए। हम लोगों को मेहनत करना चाहिए और अल्लाह ताला से भलाई का उम्मीद रखना चाहिए। खुदा सारी कायनात का मालिक है। अल्लाह ताला जो है वो सारी कायनात का मालिक है, यानी कि सारी दुनिया का मालिक है। वह जैसे चाहे जिस हाल में चाहे रखे। वो सारी दुनिया का मालिक है, सारी कायनात का मालिक है, तो उनका जो मर्जी होगा, जैसे जिसको रखने का मन होगा वो उसको वैसे रख सकते हैं, उस हाल में भी रख सकते हैं। वह हर चीज़ पर कादिर है, वो हर चीज़ पर कादिर है। वह जैसे चाहे दौलत से नवाजे और जैसे चाहे मुफलिस बना दे, जिसे चाहे मुफलिस बना दे, जिसे चाहे इज़्ज़त बख्शे और जिसे चाहे ज़िल्लत दे। इसलिए खुदा से हमेशा डरते रहना चाहिए। अल्लाह ताला अगर जिसको चाहेंगे तो उसको दौलतमंद बना सकते हैं, जिसको चाहेंगे उसको गरीब बना सकते हैं, जिसको चाहे उसको इज्जत बख्श सकते हैं, जिसको चाहे उसको ज़िल्लत बख्श दे सकते हैं। तो इसीलिए हम लोग को हमेशा अल्लाह ताला से ही डरना चाहिए, किसी और से नहीं डरना चाहिए। किसी इलाके में 3 माजूर आदमी रहा करते थे। एक दिन की बात है, किसी इलाका में, यानी कि कोई एक जगह है जहाँ पे 3 आदमी रहते थे। माजूज के मीन्स होता है मजबूर। किसी इलाके में 3 मजबूर आदमी रहते थे। उनमें एक अंधा था, दूसरा गंजा और तीसरा कोढ़ी। तीनों में से एक आदमी था अंधा और दूसरा था गंजा और तीसरा जो था वो कोढ़ी था। तीनों अक्सर आपस में बातें करते थे और खुदा के कुदरत पर गौर करते थे। तीनों लोग क्या करते थे, हमेशा बात करते थे आपस में और अल्लाह ताला की कुदरत पर गौर करते थे। तीनों ने मिलकर खुदा की बारगाह में दुआ मांगा कि ए खुदा, हम बहुत मजबूर हैं और गरीब भी हैं। तीनों क्या किए, अल्लाह ताला की बारगाह में, यानी कि अल्लाह ताला के घर में जाकर तीनों ने दुआ मांगा कि अल्लाह ताला, हम लोग बहुत गरीब हैं और बहुत मजबूर हैं, तो हम लोग को अच्छा कर दे और दौलत से नवाज दें। वो लोग दुआ में क्या मांगे कि हम लोग बहुत मजबूर हैं, बहुत गरीब हैं, तो हम लोग को अच्छा कर दीजिए और हम लोग को दौलत से नवाज दीजिए ताकि हमारी ज़िंदगी आराम व सुकून से गुज़र सके। वो बोलते हैं तीनों कि आप हम लोग को दौलत दे दीजिए, हम लोग को सुकून और ताकि दौलत दीजिएगा ताकि हमारी ज़िंदगी जो है आराम व सुकून से गुज़र सकेगा। खुदा ने उन लोगों की दुआएं कबूल कर लिए और वह तीनों आदमी अच्छे और मालदार हो गए। अल्लाह ताला ने क्या किया, उन तीनों आदमी का जो भी दुआ था वो कबूल कर लिया और वो लोग तीनों को अच्छे और मालदार आदमी बना दिया गया। उन लोग अच्छे भी हो गए और मालदार भी हो गए, उनके पास दौलत भी बहुत सारे हो गए। कुछ दिनों तक ये तीनों आजिज़ी के साथ अपने गुज़रे हुए वक्त को याद करके खुदा का शुक्र अदा करते थे। कुछ दिन तक क्या हुआ कि वो लोग अपने गुज़रे हुए वक्त को बहुत ही आजिज़ी के साथ अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते थे कि अल्लाह में हमारा गुज़रा वक्त जो था वो आपने हम लोग को इतना अच्छा वक्त दिया है, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। उसके बाद क्या हुआ फिर देखते हैं। मगर फिर उनके सोचने समझने के अंदर
بدلاؤ انداز بدل گیا، وہ مغرور ہو گئے۔ پھر کیا ہوا کہ ان کے سوچنے سمجھنے کا انداز جو تھا وہ بدل گیا، اور وہ لوگ کیا ہوئے؟ مغرور ہو گئے۔ وہ لوگ اللہ تعالیٰ کو پھر شکر ادا نہیں کرنے لگی، کیونکہ اب دولت آ گیا تو اللہ تعالیٰ کو کون پوچھے۔ اسی لیے کہتے ہیں نا کہ غریبی میں ہی اللہ تعالیٰ کو یاد کیا جاتا ہے، جب مصیبت پڑتی ہے تبھی انسانی فطرت ہے یہ کہ جب بھی کوئی مصیبت پڑے گا تبھی انسان اللہ تعالیٰ کو یاد کریں گے، اپنے رب کو یاد کریں گے۔ اور جب انسان کی وہ مصیبتیں ختم ہو جائیں گی، خوشیاں آ جائیں گی، تو اللہ تعالیٰ کو کوئی یاد نہیں کرتا، ان کو بھول جاتا۔ جبکہ ہم لوگ کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا چاہیے، کیونکہ انہی کے دم سے ہم لوگ ہیں۔ اگر وہ چاہیں تو ہم لوگ کو جو خوشیاں دیے ہیں وہ پل بھر میں چھین سکتے ہیں۔ تو وہ تینوں کے اندر سوچنے سمجھنے کا جو انداز تھا وہ بدل گیا، اور ان کے اندر بہت مغرور ان کی سوچ جو تھی وہ بہت مغرور ہو گئے تھے، ان کا جو بیہیویئر تھا، جو رویہ تھا، وہ بہت مغرور ہو گیا تھا۔ دولت کے غرور نے ان لوگوں کو خدا کی یاد سے غافل کر دیا۔ دولت کے غرور نے ان لوگوں کو کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل بنا دیا تھا۔ اب وہ اپنے پچھلے زمانے کو بھول گئے۔ وہ لوگ اپنے آپ کو پیدائش صحت مند اور خاندانی دولت مند سمجھنے لگے۔ وہ لوگ کیا کیے؟ دولت کے نشے میں اتنے وہ لوگ چور ہو گئے تھے کہ اپنے اللہ تعالیٰ کو بھول گئے، ان کو یاد نہیں کرنے لگے، اور اپنے پچھلے زمانہ جو بھی تھا ان کا پچھلا زندگی تھا اس کو سب بھول گئے، اور وہ لوگ سوچنے لگے کہ ہم لوگ پیدائشی صحت مند ہیں اور دولت مند بھی۔ خدا نے ان لوگوں کی آزمائش بھی کی۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ ان لوگوں کی آزمائش کی۔ اس نے ایک فرشتہ کو انسانی شکل میں غریب اور فقیر بنا کر ان لوگوں کے پاس بھیجا۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ بولا کہ اب ہم ان لوگوں کی آزمائش کرتے ہیں۔ تو ایک فرشتہ جو تھا، جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں، جو اللہ نے نور سے پیدا کیا ہے، خدا کی ایسی مخلوق جس کو نور سے پیدا کیا گیا، تو وہ اپنے فرشتے کو بھیجتے ہیں جو کہ وہ غریب اور فقیر کے شکل میں گئے تھے۔ فرشتہ اس شخص کے پاس گیا جو پہلے گنجا تھا، پھر سوال کیا۔ فرشتہ کیا کیا؟ وہ اس شخص کے پاس گیا جو پہلے گنجا تھا اور پھر اس سے سوال کیا، خدا کے واسطے میری مدد کرو، اس نے تمہاری مصیبت دور کر دی ہے۔ اس نے کہا کہ خدا کے واسطے تم میری مدد کرو جس نے تمہاری مصیبت کو دور کر دی ہے۔ تم دن رات سر کھجاتے رہتے تھے، خدا کے فضل سے تمہارا سر پر بال آ گیا اور تم دولت مند ہو گئے۔ اس نے کہا، فرشتے نے کہا اس گنجے آدمی سے کہ تم اللہ تعالیٰ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے واسطے تم میری مدد کرو جو تمہاری ہر مصیبت کو دور کر دیا ہے۔ تم دن رات جو تھا وہ سر کھجاتے رہتے تھے، اور اب خدا کے فضل سے تمہارے سر پہ بال آ گئے ہیں اور تمہارے پاس دولت بھی ہو گئی، تو اس اللہ کے واسطے میری مدد کر دو۔ اس نے جواب دیا، تجھے معلوم نہیں کہ میں شروع سے ہی مالدار اور صحت مند ہوں۔ اس گنجے آدمی نے جواب دیا کہ تمہیں معلوم نہیں ہے کہ میں شروع سے ہی مالدار ہوں، پیسے والا ہوں اور صحت مند ہوں، جا میں تیری کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ اس نے صاف منع کر دیا مدد کرنے سے۔ اس نے کہا کہ جا میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ اس کا یہ جواب سن کر فرشتہ وہاں سے چلا گیا۔ اس کا یہ جواب سن کر ایسا جواب سن کر فرشتہ جو تھا وہ وہاں سے چلا گیا۔ پھر اس شخص کے پاس گیا جو پہلے کوڑھی تھا۔ فرشتے نے اس سے کہا، خدا کا شکر ادا کرو، تم پہلے کتنے مجبور تھے، زخموں سے پریشان تھے، دنیا تم سے نفرت کرتی تھی، کوئی تمہارے پاس بیٹھنا پسند نہیں کرتا تھا، خدا نے اپنی قدرت سے تمہیں اچھا کر دیا اور مالدار بنا دیا۔ فرشتہ اس شخص کے پاس گیا جو کوڑھی تھا پہلے۔ فرشتے نے اس کو جا کر کہا کہ خدا کا شکر ادا کرو، اللہ تعالیٰ کا تم شکریہ ادا کرو کہ تم اتنا مجبور تھے، اتنا زخم سے تم بھرے پڑے تھے کہ تمہارے ساتھ کوئی بھی بیٹھنا نہیں پسند کرتا تھا، تم سے سب نفرت کرتا تھا، اور اللہ تعالیٰ کے رحم سے، اللہ تعالیٰ کی قدرت سے تم اب اچھے ہو گئے ہو اور انہوں نے تمہیں مالدار بھی بنا دیا ہے۔ تو تم
خدا کے لیے خرچ کرو، خدا تمہارا جان و مال میں برکت دے گا۔ اس نے کہا کہ اب اللہ کے واسطے تم خرچ کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے جان و مال میں برکت دیں گے۔ مگر افسوس وہ بھی اکڑ گیا، کہنے لگا بکواس نہ کرو اور بکواس نہ کرو اور اپنا راستہ ناپو۔ اس نے کہا کہ بکواس نہ کرو اور اپنا راستہ ناپو۔ میں شروع سے ہی صحت مند ہوں، میرے باپ دادا خاندانی دولت مند تھے۔ اس نے کہا کہ بکواس نہ کرو اور اپنا راستہ ناپو، میں شروع سے ہی صحت مند تھا اور میرے باپ دادا جو تھے وہ دولت مند تھے۔ ہمارے پاس کبھی کسی چیز کی کوئی کمی نہیں تھی۔ اس نے کہا کہ ہمارے پاس کبھی بھی کسی چیز کا کوئی کمی نہیں تھا، تم یہاں سے چلے جاؤ، میں تمہیں تمہاری کچھ مدد نہیں کر سکتا۔ اس نے صاف منع کر دیا اس فرشتے کی مدد کرنے سے۔ اس نے کہا کہ میں شروع سے ہی دولت مند تھا اور میرے باپ دادا جو تھے وہ بہت ہی خاندانی رئیس آدمی تھے، انہی کے بلبوتے پہ میں ہوں، تو میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا اور میں شروع سے ہی صحت مند ہوں۔ فرشتے نے بہت افسوس کیا اور وہاں سے چلا آیا۔ فرشتہ کیا کیا کہ بہت افسوس کیا اور وہاں سے وہ چلا آیا۔ اب فرشتے اس شخص کے پاس گیا جو پہلے اندھا تھا۔ فرشتے نے اس سے کہا خدا نے تجھے دوبارہ آنکھ دیے اور دولت سے نوازا، تم پہلے بہت مجبور تھے، خدا نے تمہارے حال پر رحم کیا، اب تم خدا کی راہ میں خرچ کرو۔ فرشتہ جو تھا وہ پھر سے اس شخص کے پاس گیا جو پہلے اندھا تھا اور اس نے اس اندھے انسان سے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے رحم کرم سے تمہارے پاس پھر سے آنکھ ملی ہے، تمہیں پھر سے دیکھنے کو ملا ہے اور تم بہت مجبور تھے، تمہاری مجبوری سب اللہ تعالیٰ نے ختم کر دی ہے، تم پر رحم کھا کر تمہیں دولت مند بھی بنایا ہے، اب تم اللہ کے راہ میں خرچ کرو۔ اس نے جواب دیا بے شک خدا کا بہت کرم اور احسان ہے، اس کی مہربانی سے میں اچھا ہو گیا، یہ سارا مال دولت اس کی دی ہوئی نعمت ہے، تم جو چاہو لے جاؤ۔ یہ سنتے ہی فرشتے وہاں سے چلا گیا۔ اس اندھے انسان نے اس کی مدد کرنے سے انکار نہیں کیا۔ اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی رحم کرم سے ہی میری آنکھیں پھر سے واپس آئی ہے، تو بے شک یہ دولت جو ہے وہ اس کی ہی دین ہے، تو آپ جتنا چاہو اتنا یہاں سے لے جا سکتے ہو، جو من میں ہو وہ لے جا سکتے ہو۔ لیکن اس فرشتے نے وہاں سے کچھ نہیں لیا اور وہاں سے وہ چلا آیا۔ ان دونوں کی باتیں خدا کو ناگوار گزری، ان پر عذاب آنا شروع ہو گیا۔ کچھ ہی دنوں میں دونوں پھر کنگال ہو گئے، اب گنجا اور کوڑھی اپنی پہلی حالت میں آ گئے۔ ان دونوں کی باتیں جو تھی وہ ان کو ناگوار ہوئی، اللہ تعالیٰ کو ناگوار ہوئی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان پر اتنا رحم کیا، اتنا عطا فرمایا کہ وہ لوگ کو اللہ تعالیٰ کا شکریہ کرنا چاہیے، پر وہ لوگ اللہ تعالیٰ کا شکریہ نہ کرتے ہوئے ان کی توہین کرتے گئے، بولا کہ میرے پاس خود پہلے سے ہی تھا، میں تو خاندانی رئیس ہوں، میں تو پہلے سے صحت مند تھا، تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات بہت بری لگی، ان کو پسند نہیں آیا، تو اللہ تعالیٰ نے اتنا ان کے اوپر عذاب برسایا کہ وہ لوگ پھر سے کنگال ہو گئے اور جو بھی ان کی پہلی حالت تھی وہی حالت میں وہ لوگ آ گئے۔ جبکہ ان کا تیسرا ساتھی خدا کا شکر ادا کرنے کی وجہ سے عذاب سے بچ گیا، جبکہ ان کا تیسرا ساتھی جو اندھا تھا وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے سے وہ اس عذاب سے بچ گیا۔ اس لیے ہر شخص کو خدا سے ڈرتے رہنا چاہیے، جان مال و عزت سب کو خدا کی امانت سمجھنا چاہیے۔ اس لیے سارے انسانوں کو کیا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، جو ہماری جان ہے، جو ہمارا مال ہے، جو عزت ہے وہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے، اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، تو ہمیں خدا کی امانت سمجھ کر ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے اور اسے ہمیشہ خدا کی راہ میں خرچ کرتے رہنا چاہیے۔ اور ہم لوگوں کے پاس جو مال ہے، جو پیسے ہیں، ان کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا چاہیے، جیسا کہ اندھے نے سمجھ لیا اور خدا کی مدد کا مستحق بنا، جبکہ اس کے دو ساتھی امتحان میں ناکام رہے اور پریشانی میں مبتلا ہو گئے۔ وہ اندھا جو تھا وہ سمجھ گیا کہ اللہ تعالیٰ کا شکر کرنا میں ہمارے لیے جو ہے وہ بہت اچھی بات ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر کریں گے تو ہمارے مال اور جان میں برکت ہوگی، ہمیں اللہ تعالیٰ اور بھی دولت سے نوازیں گے۔
तो उसने अल्लाह ताला का शुक्र बखूबी किया जैसे किया जाता है, जबकि उसके 2 साथी जो थे वो उस इम्तिहान में फ़ेल हो गए। अल्लाह ताला का शुक्र नहीं करने के अल्लाह ताला का शुक्र नहीं करने के कारण उन्हें अज़ाब मिली और वो उनकी माली हालात बिगड़ गई और वो जो पहले जैसे थे वैसे ही हो गए। इसीलिए बोलते हैं कि हमेशा अल्लाह ताला का शुक्र करना चाहिए, उनसे डरना चाहिए और जो भी मांगना चाहिए एक अल्लाह ताला से ही मांगना चाहिए। किसी और से हाथ फैलाने से कोई फ़ायदा नहीं होता है, क्योंकि दूसरे हमें हमारी मदद नहीं कर सकते हैं, जो मदद करेंगे वही करेंगे। हाँ, ज़रिया इंसान का हो सकता है, अगर अल्लाह ताला जैसे कि हम लोग को अगर पैसे की ज़रूरत होगी तो अल्लाह ताला ही ज़रिया बनाते हैं कि फ़लाँ आदमी आपको पैसा दे देगा। पर अल्लाह ताला का शुक्र करना कभी भी नहीं भूलना चाहिए। ऐसा नहीं है कि अगर हम लोग के पास आज गम है, यानी कि आज हम लोग अगर दुखी हैं तो कल हम लोग को ये अल्लाह ताला हम लोग से नाराज़ है, नहीं। अगर हम लोग आज दुखी हैं तो अल्लाह ताला हम लोग को कल खुशी ज़रूर देंगे। खुशी और गम सब उन्हीं के हाथ में है, मौत हयात सब उन्हीं के हाथ में। तो हमें अगर ज़िंदगी मिली है तो हमें अच्छे से जीना चाहिए, खुशी खुशी जीना चाहिए। हमारे पास जितना हो उतने में ही खुश रहना चाहिए। ज़्यादा की उम्मीद करने से फ़ायदा नहीं है, पर हम लोग को ज़्यादा की उम्मीद नहीं करना चाहिए। जितना हमारे पास है हमें उतना में ही खुश रहना चाहिए। तो आज का आप लोग का चैप्टर जो है वो ख़त्म होता है। उम्मीद है कि आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आप लोग इसको अच्छे से समझेंगे और हमेशा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेंगे। बाकी का मैं आप लोग को नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ाऊँगी, तो आप लोग इंतज़ार कीजिएगा नेक्स्ट वीडियो का। ओके, थैंक यू।